बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में खुश आमदीद। नाजरीन, अभी भी वैसे हमारी पिछली 2-3-4 वीडियोस में आपने देखा कि बेतहाशा वीडियो सबूत हमने प्रोवाइड किए। ये सारे वीडियो सबूत सोशल मीडिया पर फ्लोट कर रहे हैं। इसके अलावा और कई सबूत मौजूद हैं। सुन्नी मुत्तहिदा सुन्नी काउंसिल का भी एक फ़तवा, डिटेल फ़तवा 47-45 पेजेस का आ गया है। तमाम मुफ्तियान कराम के उलमा के उसके ऊपर सिग्नेचर मौजूद हैं। बड़ी डिटेल में उन्होंने इसके ऊपर बात की है और सारी चीज़ उन्होंने वाज़े की है कि ये गुस्ताखी किस तरह है। मैं फिर अर्ज़ करता चलूँ, हम किसी की जान के दुश्मन नहीं हैं। हम समझते हैं कि ये मामला अल्लाह ताला पे छोड़ा जा सकता है, लेकिन ये शख्स अगर अल्लाह ताला से भी माफ़ी मांगे, आवाम से माफ़ी मांगे जिनकी इसने दिल आज़ारी की, रुजू करे और ये वादा करे कि आंदा वो इस तरह की हरकत नहीं करेगा, तो उसको छोड़ दिया जाए। लेकिन यहाँ सूरत हाल दूसरी है। यहाँ तो दजाली मीडिया भी और वो ख़ुद भी इसको डिफेंड करने के ऊपर तुले हुए हैं। तो नाजरीन, आइए ज़रा ये देखिए, ये जो उसके वकील साहब हैं वो क्या फरमाते हैं और फिर आपसे चंद गुजारिशात, और देखिए किस तरह डटाई से चंद पैसों के लिए, थोड़ी सी शोहरत के लिए ये लोग किस हद तक गिर जाते हैं। ज़रा मुलाजा कीजिए। इस्लामी नजरियाती कौंसिल है, उसने तो अपना फैसला सुना दिया, लेकिन एज पर कॉन्स्टिट्यूशन इस्लामी नजरियाती कौंसिल का फैसला किसी भी अदालत के ऊपर बाइंडिंग नहीं है। जी, तो जनाब वाला ज़रा बताइएगा कि इस्लामी नज़रियाती काउंसिल का फ़ैसला तो किसी अदालत पर बाइंडिंग नहीं है, तो फिर आप लोग किस बुनियाद पर वो जो 5 फतवे 6 आप लेके लहरा के वीडियोस में दिखाते थे, और वो फतवे आप लोगों ने इन्फ्लुएंस करने के लिए इस्लामी नज़रियाती काउंसिल को भी और FIO को भी वहाँ जमा करवाए, तो उनका फिर क्या मकसद था? अगर वो बाइंडिंग नहीं है फतवे, तो आपने क्यों दिए और क्यों इसको बेस बनाकर आप इतने दिनों से बकवास याद कर रहे हैं कि मिर्ज़ा बेगुनाह है? एक तो मेरा ये सवाल है, आगे सुनिए। तो कल को अगर कोई अदालत इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को बरी कर देती है, उस वक्त कोई भी, जी बिल्कुल, ये तो तय है। आप लोगों ने इसका सारा इंतजामात करके रखे हुए हैं कि अदालत बरी कर देगी, लेकिन इंशाल्लाह वहाँ पर भी जज्बा ईमानी रखने वाले जजेस भी मौजूद हैं और इंसाफ को इंसाफ के तौर पर लेने वाले जजेस भी मौजूद हैं। हमें उनसे बड़ी अच्छी उम्मीदें हैं, यकीन है हमारा इंशाल्लाह। लेकिन आगे क्या कहते हैं? जज्बाती मुसलमान इस्लामी नजरियाती कौंसिल के फैसले का सहारा लेते हुए इंजीनियर पे हमला कर देता है, तो इसकी जिम्मेदारी किसके ऊपर आएगी? तो जनाबे वाला ज़रा बताएंगे आप कि इससे पहले जो मौसूफ पे 5 हमले हो चुके हैं कातलाना, उसकी ज़िम्मेदारी किस पे आएगी? यानी जिस शख्स ने ये बकवास की है उसके ऊपर ज़िम्मेदारी नहीं आएगी, लेकिन इस्लामी नज़रियाती कौंसिल पर आएगी क्योंकि उसने पॉइंट आउट किया। तो ये बात तो फिर कितने ही मुफ्तियान कराम ने पॉइंट आउट की है, तो उसकी भी ज़िम्मेदारी फिर उन पे आएगी। फिर कल कलां को जो भी गुस्ताखी करेगा और उसको अगर कोई मारेगा तो उसकी ज़िम्मेदारी फिर उन सब लोगों पे आएगी। तो इसका ज़रा आप जवाब देंगे ज़रा प्लीज़, कि यानी जिसने ये करतूत की है उसकी ज़िम्मेदारी नहीं, जिसने पॉइंट आउट की है उसकी ज़िम्मेदारी है। और ये जो 5 हमले पहले बकौल इंजीनियर मिर्ज़ा के जानलेवा उस पर हुए हैं, उसका ज़िम्मेदार कौन है? ठीक है, आगे वकील साहब क्या फरमाते हैं? डेफिनेटली इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के ऊपर जाएगी। इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने इस लेटर के थ्रू ये जो लिखा है इसमें परवाना दे दिया। बिल्कुल नहीं जनाबे वाला, ये परवाना इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने नहीं दिया। अब तो खैर कई परवाने आ गए हैं, इस्लामी नज़रियाती कौंसिल अकेली नहीं है। अब तो मुत्तफ़िक़ा जमहूर उलमा जो हैं वो इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि इस घटिया शख्स ने, और इस बात का सहारा इस चीज़ के पीछे छुपने की कोशिश मत कीजिए कि जी कोई इससे बदला लेने के लिए या अपना स्कोर सेटल करने के लिए। वो खामोशी से बैठे थे, उन्होंने नहीं कहा था कि ये चवल मारो ताकि हम अपना स्कोर सेटल कर सकें। वो हक बात कर रहे हैं और अब आपके वो छुपने के लिए कोई रास्ता नहीं। तो ज़ाहिर है ये तो फिर आपके इंजीनियर अब्बे ने सब के ख़िलाफ़ बकवास या जजेस के ख़िलाफ़ भी की हुई है, तो फिर जजेस भी स्कोर सेटल करेंगे। उसने इस्टेब्लिशमेंट, AC, DC, वकला सब के ख़िलाफ़ ये बकवासियात की हैं, सब स्कोर सेटल करेंगे। फिर उसने हुकूमत वक्त के ख़िलाफ़ भी बकवास की है, वो भी स्कोर सेटल करेंगे। तो ये तो जवाब आपके पास फिर बड़ा बेबुनियाद और बेहुदा है। उन्होंने लोगों के हाथ में कि कोई गाजी उठे और ये काम कर दे, ये बेसिकली मेंटालिटी है जो वहाँ लोग बैठे हैं, जिनको ये देखना चाहिए कि 295C का इतना हसास मैटर है, 295C है या आगे ऑन 297 और 98, ये इतने हसास मैटर्स हैं कि इन पे कोई भी ओपिनियन देते हुए, मैं वैसे इस बात पे इत्फाक करूंगा मुफ्ती तारिक मसूद साहब के हवाले से। उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली एक वीडियो में बात भी की और बाद में जी तारिक मसूद साहब ने इसलिए कहा कि कुछ दिन पहले उनको रगड़ा लगा है, वो भी बोलते हुए एहतियात नहीं करते, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि उनकी मैंने वो बात सुनी थी, उसमें उन्होंने जानबूझकर कोई गलती नहीं की और ना ही उनका मकसद वो बात करना था, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने रजू किया और माफ़ी मांग ली, बात ख़त्म।
لیکن اب وہ چونکہ اس بات پہ اس قابو آئے تھے تو وہ اس بات کے ڈرے ہوئے بلا وجہ ایک غلط شخص کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جس کا آپ حوالہ دے رہے ہیں. فتویٰ بھی انہوں نے چونکہ اس پہ ریٹن بھی دیا تھا. انہوں نے کہا کہ اگر 1% بھی اس کا بینیفٹ دیا جائے، اگر بینیفٹ آف ڈاؤٹ جسے ہم کہتے ہیں لاء میں، اگر دیا جائے تو وہ اس ملزم کو دیا جائے گا کہ کسی اس ریزن کے اوپر، اس بنیادی اسلامی اصول کے اوپر کہ کوئی جو بے گناہ ہے یعنی گناہ گار وہ بچ جائے، کوئی ایشو نہیں ہے، لیکن کسی بے گناہ کو سزا نہ ہو جائے. تو یہ اس بنیادی اصول کے اوپر. تو وکیل صاحب اگر اس معاملے میں ان کو وہ جو 1% اور بینیفٹ آف ڈاؤٹ آپ دینا چاہ رہے ہیں تو مستقبل میں جتنے لوگ اس طرح کی گستاخیاں کریں گے پھر آپ سب کو یہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیا کیجئے گا. پلس ذرا بتائیے گا کہ یہ جو باقی اس نے اتنی لمبی بکواس یاد کر رکھی ہیں ویڈیوز کی شکل میں آن لائن موجود ہیں، تو کیا سب میں پھر ان کو یہ مارجن ملنا چاہیے؟ اور یہ 1% کر کے یہ جو 100% کا مارجن آپ دینا چاہتے ہیں ایسے لوگوں کو، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ 295C کا مذاق بن جائے اور یہاں پہ توہین رسالت کے اوپر کسی کو پھر کبھی بھی سزا نہ ہو. یہی چاہتے ہیں آپ؟ یہ بھی کیٹیگری فال کرتی ہے کہ آپ اس 295C کے معاملے کے اوپر اس کی حساسیت کو دیکھتے ہوئے کوئی جلد بازی سے کام نہ لیں، کوئی جانبداری سے کام نہ لیں کہ کسی بندے کی زندگی موت کا مسئلہ ہے. لیکن ہمارے ملک میں زندگی موت میٹر نہیں کرتی. آسیہ آج کہاں ہے؟ آج جس کا کیس پاکستان میں کتنے احتجاج ہوئے تھے، آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں، جتنے جن کے گستاخانہ پاکستان میں جو ہائی لیول کیسز تھے وہ لوگ کہاں ہیں آج؟ وہ سارے پاکستان سے باہر چلے گئے ہیں. جناب والا آپ کے ابے نے بھی یہ ساری گھٹیا حرکت اسی لیے کی ہے کہ اسے اس ملک سے باہر جانا ہے. باقی مقاصد تو خیر انشاءاللہ وقت کے ساتھ کھلیں گے، لیکن اس نے یہ حرکت اسی لیے کی ہے. تو آپ نے صرف یہ قانون مسلمانوں کے لیے استعمال کرنا ہے جو دین کی خدمت کر رہے ہیں. یہ پچھلے دنوں طارق مسعود صاحب کے اوپر یہ کام ہوا، مفتی حنیف قریشی صاحب کے اگینسٹ یہ کام ہوا، ایون کہ اشرف حسن جلالی جو بیک کر رہے ہیں ان کے اوپر یہ الیگیشن لگے تھے. مجھے بتائیں جو بھی دین کا کام کر رہا ہے اس ملک کے اندر، یہ ہر شخص، ہر مفتی، ہر عالم، خواہ وہ کوئی بھی ہے، وہ اس مسئلے کو، اس الیگیشن کو فیس کر رہا ہے اور پھر وہ اس طرح کی چیزوں کو سپورٹ کرتے ہیں اور یہ چیزیں پھر. اچھا اب سارے عالم ہو گئے، سارے مفتی ہو گئے، سب کی آپ کو فکر ہوگی، اور جب آپ کا یہ ابا سب کے خلاف بھونک رہا تھا کتے جیسی زبان کے ساتھ تب آپ لوگوں کو نظر نہیں آیا، رائٹ؟ جی ناظرین آپ نے ملاحظہ کیا. اچھا اب جس شخص کے بارے میں یہ کہنے کی، بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اس کو چھوڑ دیں، ذرا اس کے ایک اور ویڈیو ملاحظہ کیجئے. جو شخص وفات پا جائے کیا اس کی غلطی کو بیان کر سکتے ہیں؟ اگر نہیں تو آپ ہمارے بزرگوں کو برا بھلا کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہتے ہیں کہ آپ بھی دوسرے کے بزرگوں کو برا بھلا کہتے ہیں. جی یعنی کوئی اصولی موقف نہیں ہے، کوئی علمی کتابی بات نہیں ہے، صرف اس لیے موصوف بزرگوں کو برا کہتے ہیں کیونکہ لوگ انہیں برا کہتے ہیں. بس قادیانیوں کو بھی یہ مسلمان کہنے کے لیے تیار ہیں اگر قادیانی ان کو کافر نہ کہیں. کوئی علمی کتابی بات نہیں ہے. یہی بات میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ شخص فراڈ کا، جھوٹ کا پلندہ ہے. عقل کے اندھو اس کو پہچانو، یہ سارا فراڈ ہے. اس نے اپنے اوپر وہ ایک پردہ ایک بنایا ہوا ہے، اس کے پیچھے چھپ کے یہ سارا یہ کام ڈال رہا ہے. تو اس کو بے نقاب کرنے کی ضرورت ہے، اس کو بچانے کی ضرورت نہیں ہے. اور اگر کوئی چلاکی ہوشیاری کرے میرے ساتھ اور صرف اپنے آپ کو سچا ثابت کرنے کے لیے کہ نہیں ہم نہیں یہ صحیح مانتے، خواہ وہ کسی کا بھی بزرگ ہو، تو غلام احمد قادیانی بھی تو کسی کا بزرگ ہے، اسے بھی برا کہتے ہیں. جی غلام محمد قادیانی کے بغیر تو آپ کی کوئی گفتگو مکمل ہو نہیں سکتی، کیونکہ آپ کا، ہم کہتے ہیں وہ آپ کا وڈا ابا ہے، آپ کہتے ہیں نہیں وڈا ابا میں ہوں، وہ چھوٹا ابا ہے. تو پتہ نہیں وہ آپ کا پتر ہے یا آپ کا ابا ہے. بہرحال اس کے بغیر آپ کی گفتگو مکمل نہیں ہوتی. آپ کے تمام حوالے بھی ایک بھائی نے سوشل میڈیا کے اوپر نکال کے قادیانی کتابوں سے دکھا دیے ہیں. یہ جو آپ ساری بکواس کرتے ہیں یہ ساری کی ساری آپ نے اسی لٹریچر سے پڑھی ہوئی ہے. ٹھیک ہو گیا؟ اچھا جی ہاں آئے ہو نا ڈانٹ تھلے. جی آئے ہو نا داڑ تھلے، یعنی قادیانی کا، مرزا قادیانی کا ذکر کر کے بھی یہ سب کو داڑ تھلے لاتا ہے. یہ اس کا مقصد، یہ اس کی اوقات ہے. اب آپ سب سے میری گزارش ہے ذرا بتائیں گے مجھے کہ اس ساری صورتحال میں کیا اسے قادیانی نہیں کہا جانا چاہیے؟ کیا اسے گستاخ نہیں کہا جانا چاہیے؟ کیا اسے سزا نہیں ملنی چاہیے؟ یہ ناظرین آپ پہ چھوڑتا ہوں، اپنا فیصلہ آپ بھی دیجئے، رائے تو دیجئے، کم از کم پتہ تو چلے اس دجالی گروہ کو کہ یہاں پہ مسلمان جو ہیں ان کی سوچ کیا ہے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ. تسی اودے وچ پے رہے کہ فلانا ٹائلٹ وچ مر گیا، فلانا ادھر مر گیا. تواڈے جتھے مرے نا سانو پتہ ہے. چھڑ دو، کوئی علمی گل کرو. حضرت ابو عبیدہ ابن جراح طاعون کے مرض میں شہید ہوئے ہیں. شکل نہیں دیکھی جاتی جسے طاعون ہوا ہو، اتنے موٹے موٹے پھوڑے نکلتے ہیں پورے جسم پہ، پیٹ پڑتی ہے. جی ناظرین اب یہ ویڈیو بھی کہ مرزا
غلام احمد قادیانی کو ڈیفینڈ کرنا اس بندے کا فرض اولین ہے. یعنی وہ کہہ رہا ہے کہ میرا ابا تو ٹوائلٹ میں مرا اور آپ اس پہ انگلیاں اٹھاتے ہیں, تو تم لوگوں کے جہاں مرے ہیں اور یہ جو تم یعنی ہم سب کے جو ہیں وہ کہاں مرے ہیں اور کیسے مرے ہیں, وہ بیان کرتے ہوئے انجینئر مرزا کہ یہ شخص کس طرح سے ان کو بچانے کی کوشش کرتا ہے اور ان کا ڈیفینڈ کرتا ہے. اس کے بعد ناظرین میں آپ سب سے سوال پوچھتا ہوں کہ آپ ابھی بھی کہیں گے کہ یہ شخص سزا کا مستحق نہیں ہے؟ کیا یہ گستاخی کا مرتکب نہیں ہے؟ کیا یہ قادیانی نہیں ہے؟ کیا یہ قادیانی کاز پہ کام نہیں کر رہا؟ اپنی رائے دیجئے. اگر آپ واقعی عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دل میں رکھتے ہیں اور سچ بولنے کی جرت ہے آپ میں, تو کمنٹس کیجئے اور بتائیے اس دجالی گروہ کو. میری ویڈیو کو چھوڑ دیجئے, اپنی ویڈیو بنائیے, لیکن اس دجالی گروہ کے لیے اتنا بڑا ایک دیوار کھڑی کر دیجئے کہ جب یہ اس طرح کی کوئی گستاخی کریں اور اسلام کے خلاف, دین اسلام کے خلاف, دین کی تعلیمات کے خلاف, اور ہمارے اولیاء اللہ, بزرگان دین, علماء دین, صحابہ اکرام, ان سب کے بارے میں گستاخی کرتے ہوئے یہ لوگ 100 دفعہ سوچیں. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا, کمنٹس باکس میں بتائیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.